الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت نے کلام پاک میں، قرآن مجید میں سابقہ انبیاء علیہم السلام کی امتوں کے احوال بیان فرمائے ہیں. وہ ایمان والے، وہ اہل ایمان جو صدیوں پہلے اس روئے زمین پر آباد رہے اور اس روئے زمین کو آباد کیا اور اس روئے زمین پر رہے اور بسے، ان کے ساتھ دنیا والوں نے کیا رویہ، کیا برتاؤ اور کیا سلوک کیا، کس طرح کا ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا، ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک روا رکھا گیا، ان پر کیسی کیسی اذیتیں اور تکلیفیں آئی ہیں. مولا تعالیٰ نے قرآن مقدس میں جا بجا ان کے تذکرے فرمائے ہیں. قرآن کریم کا بحیثیت مجموعی خلاصہ ان مضامین کے متعلق اور اس عنوان کے تعلق سے اگر ہم اس کا خلاصہ اور نتیجہ نکالیں تو اہل ایمان کو اس روئے زمین پر وقفے وقفے سے ستایا گیا، اذیتیں دی گئیں، تکالیف پہنچائی گئیں اور ان پر مصائب و آلام ڈھائے گئے. اور انہیں ان کی اپنی زمینوں سے نکالا گیا، انہیں ان کے اپنے مکانات سے نکالا گیا، ان کے اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور کیا گیا، خاندان اور قبیلوں سے جدا کیا گیا، زمینات اور جاگیریں ان سے چھینی گئیں اور انہیں ایمان کے لیے، اپنے ایمان کو، اہل ایمان کو اپنے ایمان کو محفوظ رکھنے کے لیے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اپنے ایمان کو صحیح سالم رکھنے کے لیے، اپنی آخرت کی ابدی زندگی کو سنوارنے کے لیے اور آخرت کی ہمیشہ کی سرمدی نعمتوں کو، وہاں کی راحتوں کو پانے اور اس کے حقدار بننے کے لیے وہ اہل ایمان ان تمام چیزوں کو گوارا کیے، ان تمام مصائب و آلام کو برداشت کیے، ایسے حالات کا سامنا کیا. اور دنیا کی مصیبتیں تو
مصیبتوں کو جھیلنا تو قبول کیا، دنیا کی دولتوں کو لٹانا اور ان کو گنوانا تو قبول کیا، لیکن دولت ایمان کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیا، اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کی، ایمان کی پرواہ کی، جانوں کی فکر نہیں کی، مال کی فکر نہیں کیے، نہ جان کی فکر کیے، اگر فکر انہیں لاحق تھی تو اپنے دین و ایمان کی فکر لاحق تھی، اپنی آل اولاد اور اپنی نسلوں کی ایمان کی حفاظت کی فکریں انہیں لاحق تھی۔ آپ سورۃ البروج، اصحاب الاخدود کا واقعہ جو سورۃ البروج میں بیان کیا گیا ہے، اصحاب الاخدود کھائی والے، کھائیوں والے، ان کا واقعہ ہو یا اصحاب الکہف کا واقعہ سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالی نے جو بیان فرمایا ہے، اصحاب کہف کا واقعہ ہو یا قوم بنی اسرائیل میں جو انبیاء، جو نبی اور پیغمبر بھیجے گئے ہوں، یا جو بھی اور نبی اور پیغمبر آئے حضرت سیدنا، ان سے پہلے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو، یا آگے پیچھے اور جتنے پیغمبران عظام آئے، سارے ہی پیغمبروں کے ساتھ، ان کے ماننے والوں کے ساتھ جو کچھ سلوک اور کیا گیا، ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا، وہ بالکل ایک دوسرے سے میچ کرتا ہوا، ملتا جلتا ہے، جو میں نے نتیجتاً آپ کے سامنے جو میں نے رکھا، باضابطہ طور پر، واضح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود کلام پاک میں ان حقائق کو بیان فرمائے ہیں۔ اور ان حالات میں اہل ایمان کو کیا موقف اختیار کرنا ہے، انہیں کس راستے کو اختیار کرنا ہے، کس منہج پر چلنا ہے، کس طریقے پر چلنا ہے، اللہ رب العزت نے اس کی بھی رہبری فرمائی ہے۔ آپ کلام پاک کو پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، اس کی تفاسیر پڑھیں، تفسیر پڑھیں، قرآن کو سمجھیں۔ آپ ہر دور میں قرآن، یوں تو ساری انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری انسانیت کے رہبری کے لیے کلام پاک کو نازل فرمایا، ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس کو نازل فرمایا ہے، تو ہر انسان، صرف مسلمان ہی نہیں، ساری انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا خالق، سب کا پیدا کرنے والا، سب کا مالک، انسانیت کی خیر خواہی، اپنے مخلوق کی خیر خواہی، بھلا چاہنا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مخلوق کی اور انسانیت کی خیر خواہی میں، ان کی بھلائی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، انہیں شیطان کے مکر و فریب سے اور شیطان کے دھوکے اور اس کی جال سازیوں سے اپنے بندوں کو محفوظ کرانے کے لیے، شیطان کے مکر و فریب سے واقف کروانے اور آگاہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کلام ہدایت نازل فرمایا، اپنا کلام نازل فرمایا، اپنے فرامین اور اپنے ارشادات نازل فرمائے، نبیوں اور پیغمبروں کے ذریعے سے اپنے بندوں تک اللہ نے یہ پیغام بھیجا۔ تو اللہ کا کلام ساری انسانیت کے لیے، ھدی للناس، ساری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، یہ پڑھیں۔ قرآن خود
اس کی پڑھنے کی طرف، اس کے سمجھنے کی طرف قرآن خود دعوت دیتا ہے. هل من مذکر، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ قرآن میں بار بار اس طرح کا سوال ریپیٹ کیا گیا، دہرایا گیا، ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا، ہے کوئی سمجھ بوجھ اختیار کرنے والا، اس کو سمجھنے والا. یہ خالق کا کلام، مالک کا کلام ہے، سب کا پالنہار اور سب کو پالنے والے کا کلام. دنیا میں بد و باش اختیار کرنے والوں کے لیے ان کی رہبری اور ہدایت کا سامان اس کے اندر ہے. خصوصیت کے ساتھ اہل ایمان جب قرآن مقدس، قرآن مجید کو پڑھیں، اس کو جب اس کا قرآن کا فہم اور ادراک ان کو حاصل ہوگا، پھر دنیا میں رونما ہونے والے جو حالات، ناگفتہ حالات، ناقابل بیان جو حالات ہم بولتے ہیں، مصائب و آلام کے حوالے سے ہو، تو یہ ایک مسلمان، اس کے اوپر اس نوعیت کی کوئی ایسی کیفیت آتی ہے تو پھر اس کو اپنے لیے کوئی نیاپن محسوس نہیں کرتا. یہ تو ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے، آپ آ جانا، یہ تو ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے، یہ تو ہمارے پہلے جو اہل ایمان جو گزرے ہیں وہ ہم ہی کہلائیں گے نا، ہمارے ساتھ آئندہ جو اہل ایمان ہوں گے وہ بھی ہم ہی ہوں گے. ہمیں آئندہ ہزار سال کے بعد ہمیں یہ ملے گا، یعنی ہمارے بعد آنے والے جو ہمارے وارث اور ہماری پیڑیاں ہوں گی، یہ ہمیں ملے گا، ہمیں یہ ملا ہے ہزاروں برس. یہ جو ہم کا لفظ ہے تو یعنی اہل ایمان جو ہوئے، مومن اور مسلمان جو ہوئے. تو اس نوعیت کے جو حالات، مصائب و آلام کے حوالے سے جسے میں نے بتایا، یہ ہمارے ساتھ کوئی نئی چیز نہیں، نیا معاملہ نہیں، یہ تو ہمارے ساتھ ہوتا رہا ہے، صدیوں ہزاروں برس پہلے سے یہ ہوتا آیا ہے. یہ حقائق اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب مبین میں، قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے ان حقائق کو بیان فرمایا، ان واقعات کو بیان فرمایا ہے. اور ویسی صورت میں ان اہل ایمان کا کیا طور طریقہ رہا، انہوں نے کس طریقے کو اپنایا، کس نہج کو اپنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بھی بیان فرمایا. اور پھر ان حالات میں، ایسے حالات میں، اس طرح کے حالات میں کامیاب ہونا ہے، عافیت پانا ہے، اور ان آزمائشی حالات سے کامیابی کے ساتھ گزر کر اپنی منزل تک پہنچنا ہے، اور کامیابی اور سرخروئی اپنے حصے میں لانا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے بھی رہبری فرما دی کہ بندہ کیا طریقے کار، کیا منہج، اور کس طرح کا طریقہ زندگی اختیار کرے، اور اس کے لیے کیا کرے، اور کیا کیا اسے کرنا چاہیے. تو یقینی طور پر ایسے حالات ایک انسان کے لیے، چاہے وہ کسی منزل کا کیوں نہ ہو، کسی مرتبے کا کیوں نہ ہو، ہر ایک کے لیے بڑی تکلیف دے، فکر مندی کا باعث اور بڑی تشویش کا باعث بن جاتے ہیں. یقینی طور پر حس رکھنے والا اور اب جس کا ضمیر زندہ رہتا ہے، مردہ ضمیر نہیں، زندہ ضمیر والے، حالات کے اثرات ان کے اوپر مرتب ہوتے ہیں. اگر ضمیر مر جاتا ہے تو مردہ ضمیر وہ گویا چلتا پھرتا ہے، لیکن وہ چلتا پھرتا مردہ تصور کیا جائے گا، کیونکہ اس کا ضمیر مر چکا.
بے حس ہو چکا، حس اور احساس کی کیفیت اس کی ختم ہو گئی ہے. تو زندہ ضمیر والے، بیدار ضمیر والے، جن کی احساس کی طاقت جن کے اندر، کیفیت جن کے اندر موجود ہے، ان کے لیے حالات، ایسے حالات جب بھی آتے ہیں تو یقینی طور پر فکر مندی کا باعث اور تشویش کا باعث بنتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی بھی مایوس ہونے سے منع فرمایا ہے. مایوسیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ امیدوں کی طرف نکالتا ہے. لا تیأسوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والے، وہ اللہ کے منکر ہی ہوتے ہیں جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. اہل ایمان کو تو بطور خاص اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخاطب فرما کر فرما دیا، تمہیں کمزور پڑنے کی ضرورت نہیں، تمہیں غم میں مبتلا ہونے کی، حزن و ملال میں مبتلا ہونے کی حاجت و ضرورت نہیں ہے. نہ تم کمزور پڑھو، نہ تم غمزدہ ہو، تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم کامل مومن بن جاؤ. تو رب تبارک و تعالیٰ نے جو ان واقعات کو بیان فرمایا ہے، سورۃ الکہف میں اصحاب کہف کا بڑا طویل واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 20 آیات پر مشتمل اس واقعے کو سورۃ کہف میں بیان فرمایا. اصحاب کہف، وہ واقعہ اصحاب اخدود کا واقعہ، یعنی جو کھائیوں والوں نے اہل ایمان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا، جو برتاؤ کیا، یہ واقعہ خصوصیت سے ان صورتوں کی تلاوت، ان کا ترجمہ، ان کی تفسیر، ان کے واقعات کو خصوصیت سے ان ایام میں، ان حالات میں دنیا بھر میں پائے جانے والے مسلمانوں کو پڑھنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کے ساتھ جو وعدے فرمائے، اور مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں، اصحاب کہف کا واقعہ جو ہے، پھر مولا تعالیٰ نے وہ گنتی کے لوگ، مولا تعالیٰ نے وہ عظمتیں انہیں عطا فرمائی ہے، ان حالات سے دوچار ہوئے لیکن اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر وہ اپنا عیش و آرام، انہوں نے سب کچھ چھوڑا جو انہیں اپنے خاندان قبیلے اور اپنی آبادیوں میں حاصل تھا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر نکل کر جنگل و بیابان اور وادیوں میں نکل گئے، یہاں تک کہ پہاڑ کی چٹان میں جا کر، چٹان پر جا کر، غار کے اندر جا کر وہ پناہ لے لیے، اپنے آپ کو وہاں پر محصور کر لیے تاکہ آفتوں سے بچے، ان تکلیفوں سے بچے، اپنے ایمان کو محفوظ رکھے جو ان سے ایمان چھین لیا جانے کی سازشیں ہو رہی تھی. ایمان چھوڑنے کے لیے جبر کیا جا رہا تھا، اصرار کیا جا رہا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ ایسے معاملات فرمائے کہ ہزاروں برس پہلے کا وہ واقعہ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس واقعے کو کلام پاک میں، ابدی اپنے کلام میں اللہ تعالیٰ نے اسے شامل فرما دیا. ان کا مبارک تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کلام مقدس کی آیات میں شامل فرما دیا تا قیام قیامت وہ گویا کلام پاک کی ان آیات کے ذریعے سے زندہ جاوید ہو گئے، زندہ جاوید ہو گئے.
اب کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی وحی تو نازل ہونے والی نہیں، اس کا کوئی کلام تو آنے والا نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نوازشات اپنا ایمان اور اپنا دین محفوظ رکھنے کے لیے جو کچھ قربانی انہوں نے دی ہے اور جو کچھ ایثار و قربانی کا مظاہرہ انہوں نے کیا ہے کہ جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ کی نوازشات ان پر نازل ہوئی اور انہیں یہ مقام ملا اور یہ مرتبہ ان کو حاصل ہوا، تو وہ مقام وہ مرتبہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے وہ عنایتیں یقینی طور پر ضرور بھی ضرور اس طرح کا عمل کرنے والے اور اپنے دین اور ایمان کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنی آرام، اپنی آسائش، اپنے گھر بار اور سب کچھ نعمتوں کی اور زندگی کی آسائشوں کی قربانی دینے والوں کو یقینی طور پر اللہ تعالیٰ ان سے نوازتا ہے. سورۃ البروج کی آیات کریمہ میں نے پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسمیں یاد فرمائی ہیں. والسماء ذات البروج، آسمان کی قسم جو برجوں والا ہے. والیوم الموعود، اس دن کی قسم جس کا وعدہ کیا گیا ہے. وشاہد و مشہود، شاہد و مشہود کی قسم. قتل اصحاب الاخدود، کھائیوں والے ہلاک ہو گئے، ہلاک کر دیے گئے، غارت ہو گئے. قتل اصحاب الاخدود، قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود، وہ کھائیوں والے کے جن کھائیوں میں آگ بھڑکائے ہوئے، دہکتی ہوئی آگ والی کھائیاں تھی، ان کھائیوں کو انہوں نے کھائیاں بنائی، ان کھائیوں کو پھر آگ سے بھر دیا. قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم علیہا قعود، اس وقت جب کہ وہ اس کے اطراف میں بیٹھے تماشا بین بن کر بیٹھے ہیں. الذین هم اذ هم علیہا قعود وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود، اہل ایمان جو اپنے ایمان پر مضبوطی سے جمے ہوئے ہیں، ایمان چھوڑنا اور ایمان سے برگشتہ ہونا یا ایمان سے منہ پھیرنا ان کو گوارا نہ تھا، چاہے انہیں آگ میں ڈال کر جلا کر بھن دیا جائے، کوئلہ بنا دیا جائے یا کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، یہ تو انہیں گوارا ہے، لیکن ایمان چھوڑنا انہیں گوارا نہ تھا. فرمایا کہ ہلاک ہوئے اصحاب الاخدود النار ذات الوقود، وہ دہکتی ہوئی آگ کی کھائیوں والے ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، جبکہ وہ ہم علیہا قعود اس کے اطراف میں بیٹھے. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، کیا کر رہے تھے؟ تماشا کر رہے تھے کہ ایمان والوں کے ساتھ جو کچھ وہ برتاؤ کر رہے تھے، جو انہیں کھینچ کھینچ کر لا کر آگ میں ڈال رہے تھے، اس کا تماشا بین بن کر بیٹھے ہوئے، موج مستی کر رہے ہیں، ٹھٹا کر رہے ہیں. مسلمانوں کو، ایمان والوں کو ظلم و تشدد کا نشانہ بنا بنا کر موج مستیاں کر رہے ہیں. اللہ پاک نے فرمایا وہ ہلاک ہو گئے. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، ایمان والوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں اس کا مشاہدہ کرتے ہوئے، اس کے تماشا بین بن کر بیٹھے ہیں. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود وما نقموا منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، ایمان والے کیا بگاڑے ان کا، اہل ایمان نے ان کا کچھ نہیں بگاڑا. الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، صرف ان کا جرم یہی جو انہوں نے ان کا کچھ بگاڑا تو نہیں انہوں نے، مگر اتنا کیا کہ وہ
اللہ پر ایمان لے آئے تھے. الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید, اللہ پر ایمان لائے تھے جو غالب ہے, غلبے والا ہے اور تعریف کے لائق ہے, تعریف کا سزاوار اور تعریف کا لائق ہے, غالب اور تعریف کے لائق اس اللہ رب العزت پر ایمان لائے تھے. کسی کا کچھ نہ بگاڑا انہوں نے, کسی کا کچھ نہ بگاڑا انہوں نے, الا اللہ تک نہ بولا, بولتے نہیں الا اللہ نہیں بولا بول کے بولتے نہیں, کسی کو کچھ کوئی تکلیف نہیں پہنچائے, صرف اتنا کیا کہ وہ اللہ عزیز و حمید پر ایمان لے آئے. اس بنا پر ان کے ساتھ یہ کیا. اللہ اکبر, اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے ان کی تباہی و بربادی کا اعلان فرما دیا. اسی آگ کا وہ شکار ہوئے, وہ آگ انہیں اپنی لپیٹ میں لے لی. مولا تعالیٰ نے اس کو قرآن مقدس میں اس نوعیت کا نتیجہ بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا, نتیجہ بھی اللہ نے بیان فرما دیا ہے. ایمان والوں کو ڈھارس بھی دے دیے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مومن مسلمان قرآن کی طرف پلٹ کر آئے. دنیا میں ایسے کئی نشیب و فراز آئے, اتار چڑھا ہوا ہے. دنیا کی تاریخ, اسلامی تاریخ بھری پڑی ہے ان واقعات سے کہ بے سے اسلام پر پابندی, دین پر پابندی, مذہب پر پابندی, قرآن کے پڑھنے اور قرآن کے رکھنے پر پابندی, ایسے ممالک دنیا میں ایسے قوانین بھی, قوانین اور قانون بھی پاس کیے اور مسلمانوں کو اتنا نشانہ بنایا. لیکن مسلمان پھر ایسے دن بھی آئے کہ پھر انہی ممالک میں, انہی سلطنتوں میں اسلام دشمن طاقتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ تبدیلیاں اور انقلاب لائے کہ آج انہی سرزمینوں پر ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں حفاظ قرآن, حافظ قرآن اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائے, تبدیلیاں اور انقلابات آئے. لیکن اس سرزمین پر رہنے بسنے والے مسلمانوں کی جو ذمہ داری بنتی ہے, وہ اپنے اسلام سے اپنے رشتے کو, اپنے اللہ اور اپنے خالق سے اپنے رشتے کو, آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں سے وابستگی کا جو رشتہ ہے, ان رشتوں کو مضبوط کرے. دنیا کی رنگینیوں میں جو ڈوبے جا رہے ہیں, غفلت کا شکار ہوتے جا رہے ہیں, عیش و آرام کو اپنی زندگی کا اور صبح و شام کا مشغلہ بنا لیا ہے, غفلت کی نیندیں سو رہے ہیں, تو پھر ایسی قوم کبھی بھی واپس عروج کی منزل کو نہیں پہنچ سکتی, اپنے آپ کو ٹھہرا نہیں سکتی, اپنے آپ کو ٹھہرا نہیں سکتی ہے. خود رب تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا صراحتاً اعلان فرما دیا ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا اس وقت تک جب تک کہ خود انہیں اپنے بدلنے کا خیال نہ ہو, خود وہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے آمادہ اور تیار نہ ہو. آپ اگر اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہتے تو مارے جائیں, مرے جائیں, آپ کا نام و نشان تک باقی نہ رہے گا. خدا کے لیے ایسے نازک حالات میں اپنے اندر دین و ایمان کا شعور, دینی اور ایمانی شعور بیدار کرے, اپنے مردہ ضمیر کو جھنجھوڑیں, اس کے مردنی کو دور کرے, اپنے ضمیروں میں زندگی کو بیدار کریں, پیدا کریں, شعور کی کیفیت اپنے اندر پیدا کریں. اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ پر لطف و کرم فرمائیں. دنیا جہاں میں جہاں کہیں ظلم و ستم ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی ظالموں کو ہدایت عطا فرمائے اور ان کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالی رحم کی کیفیت پیدا کر دے. یا نہیں اے پروردگار, وہ سدھرتے نہیں تو انہیں نیست و نابود فرما دے. مسلمانوں کو اور مظلوموں کو اللہ تبارک و تعالی ان کی حمایت فرما کر ان کو غلبہ عطا فرمائے, تاکہ وہ عدل و انصاف قائم کر سکے رعایا پر, اللہ کی مخلوق پر, دنیا میں رہنے بسنے والے لوگوں پر رحم کرے اور ان کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ کرے.
آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔